बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुश आमदेद कहता हूँ आपको इनसाइट पर जावेद मलिक के साथ अपने दुबई स्टूडियो से। हमने देखा कि वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब तशरीफ़ लेकर गए रायवंड और वहाँ पे उनकी मुलाकात हुई मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म जनाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब के साथ, जिसके बाद वो सिलसिला जिसको हम मफाहमत या फिर रिकॉन्सिलिएशन एफर्ट्स के हवाले से जानते हैं, उस सिलसिले का एक दफ़ा दोबारा उन्होंने आगाज़ किया। उन्होंने ये भी बताया हमें कि हम वो जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का पैगाम लेकर वहां पर तशरीफ लेकर गए और जो एक तसादुम किसी कैफियत थी जो हमने देखा कि जजेस के हवाले से डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पाए जाते थे दोनों जमातों के दरमियान, उसको रिजॉल्व करने के लिए ये एक बहुत ही अहम मैं समझता हूं कि मीटिंग थी। इसके बावजूद हमने ये भी देखा कि कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स मंसूब हुई पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी पंजाब के हवाले से कुछ रहनुमाओं की तरफ से, जिनसे किसी हद तक कंफ्यूजन तो जरूर जो है वो गर्दिश कर रही है होराइजन पे, लेकिन बिलउमूम ये तासुर पाया जाता है कि ये दोनों जमातों को इस एपिसोड के बाद जो कि पंजाब में हुआ, जो कि अभी भी खत्म नहीं हुआ, हम देख रहे हैं कि गवर्नर राज अभी तक वहां पे मौजूद है, लेकिन इस एक्सपीरियंस के बाद ये रियलाइजेशन गालिबन दोनों जमातों को हो चुकी है कि दो बड़ी जमातें अगर साथ मिलकर आगे बढ़ेंगी तो ये मुल्क के लिए भी बेहतर है और मुल्क के निजाम को बेहतर अंदाज से आगे चलाया जा सकेगा। इसका वाज़ेह सबूत, जैसे कि हमने पहले जिक्र किया, जनाब नवाज शरीफ साहब से प्राइम मिनिस्टर साहब की मीटिंग उनके घर जाकर, उसमें तमाम डिस्कशंस के बावजूद अब हम ये देख रहे हैं कि किस तरह से ये जो रिलेशनशिप है जिसमें कुछ टर्बुलेंस आई थी, कुछ स्टम्बलिंग ब्लॉक्स जो थे वो सामने खड़े थे। यकीनन पंजाब सबसे अहमियत का हामिल होगा। पंजाब में आइंदा आने वाले दिनों में किस तरह से हुकूमत साजी का अमल सामने आता है, ये डिटरमिन करेगा कि वाकई ये दोनों जमातें साथ आगे बढ़ेंगी या नहीं। इस मीटिंग में मौजूद थे हमजा शहबाज शरीफ जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के टिकट पर MNA भी हैं, और ऑफ कोर्स नवाज शरीफ साहब जब निकले मॉडल टाउन से उस मैं कहूँगा हिस्टोरिक दिन जिस दिन ये लॉन्ग मार्च हो रही थी, तो हमजा शहबाज उनके साथ भी थे। इस वक्त मेरे साथ लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब हमजा शहबाज शरीफ साहब। जी वालेकुम सलाम मलिक साहब। हमजा शरीफ साहब, आप मौजूद थे उस मीटिंग में जो कि वजीर आजम साहब की जनाब साबिक वजीर आजम मोहतरम नवाज शरीफ साहब से हुई, और वो जो एक रिकॉन्सिलिएटरी एफर्ट्स जिसमें कुछ स्टम्बलिंग ब्लॉक्स आ गए थे, उस हवाले से दोबारा ये कोशिशों का आगाज कहा जाता है। आप क्या समझते हैं कि इस मीटिंग का मूड कैसा था, और आप क्या समझते हैं कि जो पंजाब की सूरत हाल अभी भी गवर्नर राज वहां मौजूद है उसको जहन में रखते हुए ये जो रिकॉन्सिलिएशन एफर्ट है, क्या इट विल बेयर एनी फ्रूट? जी बहुत शुक्रिया मलिक साहब। पहले तो गुजारिश ये है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, हम उनको बहुत इज्जत की निगाह से देखते हैं, क्योंकि हमें उनमें वो शख्स नजर आता है जो इस सिस्टम को चलाना चाहता है, और जो सिस्टम 9 सालों की जदोजहद के बाद जिसमें मोहतरमा शहीद का खून भी शामिल है, और अपना जो है ARD के प्लेटफॉर्म से हमने शुरू की थी इकट्ठे मुस्लिम लीग नून ने और पीपल्स पार्टी ने, और अपना जो है एक कॉज के लिए शुरू की थी। फिर उसमें चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का मरला भी आया जो तारीखी डॉक्यूमेंट है। तो मैं समझता हूँ कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उसी जज्बे के साथ इस जमहूरियत के सफर को लेकर हमारे साथ चलना चाहते हैं, और वो इसी खैर सगादी के जज्बे से रायवंड तशरीफ लाए थे, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से, मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से बड़ी खुली गुफ्तगू हुई और बड़ी अपना जो है कैंडिड डिस्कशन हुई। और बुनियादी तौर पर जो उसका निचोड़ है वो ये है कि आज भी अपना जो है बावजूद इसके कि अपना जो है एक गवर्नर राज लगा, जबकि अपना तरीकाकार आइन में जो आइन की रूह से जो है वो ये था कि उस पार्टी को कहा जाता जो अक्सर पार्टी थी कि आप कायदे ऐवान नया चुनने, जब शहबाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और मैं नहीं चाहता कि अब दोबारा इस चीज को छेड़ा जाए कि वो सुप्रीम कोर्ट को हम नहीं मानते थे, लेकिन खैर से अल्लाह का करम है कि पाकिस्तान की सूरह को अवाम ने 15 मार्च को वो तारीखी फैसला किया मियां नवाज शरीफ की क़यादत में, जिसको आने वाले तारीखदान हमेशा सुनहरी हरूफ में याद रखेंगे। लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने कई मरतबा इस चीज का इजहार किया कि गवर्नर राज के वो जाती तौर पर खिलाफ हैं, और मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह अगर हमें एक नए दौर का आगाज करना है, एक आपको क्या ये लगा कि वजीर आजम साहब की जो गुफ्तगू थी कि क्या वो वाकई मीनिंगफुल स्टेप्स लेना चाहते हैं? क्योंकि देखिए ये तो वो हमेशा कहते आए हैं कि
گورنر راج جو ہے اس سے وہ اگری نہیں کرتے اور اس کو اٹھا لینا چاہیے، لیکن اس کے باوجود گورنر راج بالکل ویسے ہی موجود ہے اور گورنر صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے ہٹانے کی جو باتیں کرتے ہیں وہ صرف شریف برادران کی خواہش ہے۔ اس طرح کی جو ابھی بھی وہاں پہ ایک تناؤ پایا جاتا ہے ریلیشن شپ میں، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ اس ایفرٹ سے کس حد تک پر امید ہیں؟ میرا خیال ہے ملک صاحب کہ وزیر اعظم صاحب نے جو ہے وہ صرف باتیں نہیں کی بلکہ عملی اقدام کیا، جو 16 مارچ کو انہوں نے تاریخی اعلان کیا تھرو ایگزیکٹو آرڈر کہ جی میں سب اپنا معزول ججوں کو بحال کرتا ہوں۔ بڑا ایسا اقدام تھا، وہ عملی اقدام تھا، پوری قوم کی دعائیں اور پوری قوم کی اپریسیشن ان کے ساتھ ہے، اور میں سمجھتا ہوں آج بھی جو بنیاد بنے گی، جو ہمارے قائد محمد نواز شریف صاحب نے اس دن گیلانی صاحب کو کہا کہ جو بنیاد بنے گی وہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہے۔ ملک صاحب اگر جمہوریت کی خاطر قربانی دی ہے، ہماری اہلیت نا اہلیت کوئی معنی نہیں رکھتی، گورنر راج کوئی معنی نہیں رکھتا، پنجاب حکومت کا اصول کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اصل بات یہ ہے کہ آج اگر پاکستانی قوم میں ایک امید کی کرن جاگی ہے کہ وہ سڑکوں پر آ کر اپنا جو ہے حق کی رائے دہی استعمال کر جو ہے وہ پاکستان کی تقدیر بدل سکتے ہیں عدلے کی بحالی کی صورت میں، تو میں سمجھتا ہوں کیوں نہیں پارلیمنٹ جہاں پر پیپلز پارٹی اور ہم مل بیٹھ کر 17ویں تنظیم کا خاتمہ کر سکتے ہیں، جو ایک وزیر اعظم اور صدارت کے اپنا محل کے درمیان ایک ٹگ آف وار رہا ہے ہمیشہ سے، جو جمہوریت کو ڈسٹیبلائز کرتا رہا ہے، جس میں محترمہ کی گورنمنٹ ایک دفعہ چلی گئی، نیا نواز شریف کی گورنمنٹ چلی گئی، تو اس ترمیم کا ہم خاتمہ کر سکتے ہیں اور پھر اپنا جو ہے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کو لیٹر اینڈ اسپرٹ پارلیمنٹ میں لا کر امپلیمنٹ کر پاکستان میں اداروں کی خدمت کر سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سفر بہت طویل ہے، یہ پہلا زینہ ہم نے چڑھا ہے، اور انشاءاللہ تعالی گیلانی صاحب کی جو میٹنگ تھی وہ نہایت پروڈکٹیو تھی، ہم نے جو فیوچر کا لائحہ عمل اس میں طے کیا، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں جو لائحہ عمل آپ نے طے کیا، کیا اس میں یہ شامل ہے کہ یہ بھی کچھ خبریں سامنے آئیں کہ 40 اور 60 کے تناسب سے حکومت سازی پر بھی اتفاق ہوا ہے، لیکن کچھ اس کے بعد میننگ فل ڈیولپمنٹ سامنے نہیں آئی؟ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ انہوں نے آپ کو مدعو کیا ہے کہ آپ ایک دفعہ پھر وفاقی کابینہ میں شامل ہو جائیں۔ ان دونوں پوائنٹس پر کیا رسپانس ہے آپ ہے؟ کیا یہ حقیقت ہے یا محض یہ اسپیکولیشنز ہیں؟ دیکھیے مالک صاحب، ابھی معاملہ سب جڑت ہو چکا ہے، ہم اپنا جو ہے وہ نہ صرف وفاقی حکومت گئی ہے بلکہ ہم بھی اپنا جو ہے اپنی ذاتی حیثیت میں جو ہے سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں، کیونکہ یہ جج وہی ہیرو ہیں جنہوں نے اپنا ذات کو پیچھے رکھ کر ایک عامر کا کہنا ماننے سے انکار کیا اور آئین پاکستان کی پاسداری کے لیے اپنی عہدوں کی قربانی دی۔ تو ہم آج سپریم کورٹ میں ہیں، اور آپ کو جس طرح کا معلوم ہے کہ 30 کو اپنا جو ہے وہ فکس کی گئی ہے ہیئرنگ ڈیٹ، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب معاملات جو ہے وہ عدالتی اپنا جو ہے دائرے اختیار میں چلے گئے ہیں، اور اس سے اپنا جو ہے جب تک عدالت کا فیصلہ واضح نہیں آتا، میرا خیال ہے کہ اس بارے میں بات کرنا جو ہے وہ پری میچور ہوگا۔ جہاں تک آپ نے فرمایا وفاقی حکومت کا، تو وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ راستے جو ہیں وہ کھلے ہیں ملک صاحب، لیکن اب جو ہے جس طرح آپ نے خود کہا کہ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر لپ سروس کرنا اور اپنا جو ہے وہ مزید گفتگو کرنا، وہ اپنا جو ہے وہ کسی صورت بھی اب قابل برداشت نہیں، اب عملی قدم اٹھا۔ کہا یہ جاتا ہے کہ دونوں جو جماعتیں ہیں ان کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے اس میں کچھ اریٹنٹس ہیں، یہ کچھ مبصرین کہتے ہیں، جن میں ایک اریٹنٹ جو ہے وہ کچھ مبصرین کے مطابق گورنر صاحب کی پریزنس ہے، اور ان کی طرف سے منسوب کچھ سٹیٹمنٹس جو کہ خصوصاً ماضی میں تھی اب کچھ کم ہو گئی ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا آپ اس اسرشن سے ایگری کریں گے کہ گورنر صاحب کا جو رول ہے وہ آپ کو قابل قبول نہیں ہے؟ آپ سے مراد آف کورس آپ کی جماعت کو۔ جی ملک صاحب، ایلیفنٹس تو جمہوریت کی خوبصورتی ہے، ڈس ایگریمنٹس ہمیشہ ہوتی ہیں، اور پھر یہ تو آپ تھوڑا سا اپنا جو ہے وہ ذرا اس پہ بھی نظر ڈالیے کہ یہ دو متحارب پارٹیز ہیں جنہوں نے ہمیشہ ایک دوسرے کے خلاف جدوجہد کی ہے اور ایک دوسرے کو کبھی برداشت نہیں کیا، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمہوریت کی خوبصورتی ہے اور پاکستان کی خوش قسمتی ہے کہ آج وہ دو پارٹیاں دوبارہ اتنے اپنا جو ہے وہ ماضی خراب ہونے کے باوجود اپنا دوبارہ کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ بالکل اپنا جو ہے میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں ملک صاحب کے جو گورنر صاحب کا جو رویہ رہا ہے وہ میرا خیال ہے کہ جمہوریت کو پٹری سے اتارنے کی اپنا جو ہے وہ کوشش تھی، اور ان کے جو بیانات شعلہ بیاں آتے رہے ہیں وہ بجائے اس کے کہ اپنا جو ہے دو پارٹیوں کو جوڑتے اور جمہوری عمل کو مستحکم بناتے، میرا خیال ہے کہ انہوں نے تو کیا آپ کے جو ڈسکشنز ہیں ان میں یہ بھی زیر بحث آیا کہ ان کا رول کیا ہونا چاہیے آئین کے حوالے سے بھی، اور کیا